बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहजाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहजाद ऑफिशियल। नाजरीन, आज का जो हमारा मौजू है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का दौरा है सऊदी अरेबिया है। कि उन्हें वहाँ से जो उनका दौरा है ये कामयाब रहा है या नाकाम, इसका हम थोड़ा तजज़िया पेश करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वापस वतन पहुँच चुके हैं। उनका ये दौरा सऊदी अरब जो था, इसमें उन्होंने मुख्तलिफ सऊदी हुकाम से मुलाकातें भी की हैं और उम्रा की सआदत भी हासिल की है। इस हवाले से अगर कहा जाए तो ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे का जो बुनियादी मकसद था वो पाकिस्तान में सरमायाकारी लाना और पाकिस्तान के मुआशी बहरान के हवाले से सऊदी अरब की मदद हासिल करना था। मगर अफसोस कि इस मामले में वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को खतर खा कामयाबी नहीं मिली। और जहाँ तक ये सरमायाकारी के मुआहदे को बात है तो ये सिर्फ हमारे सऊदी अरब से ज़राए ने इस बात की तस्दीक की है कि ये सिर्फ बातों की हद तक है, अमली तौर पर ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा। उसकी दो वजूहात है, एक तो पाकिस्तान का सियासी बहरान है और सऊदी हुकाम का ये कहना है, ज़राए हमारे सऊदी अरब में मौजूद, उन्होंने ये बताया कि सऊदी हुक्मरान जो है वो दो चीज़ों पर फोकस कर रहे हैं। एक तो उन्हें इस बात का है कि पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो गैर तसल्ली बख्श है। वहाँ पर जो सियासी बहरान है या PTI के सरबराह की गिरफ्तारी और उसकी कैद और बाकी मामलात में गैर मुंतखब हुकूमत का इक़्तिदार में आना भी हुकूमत सऊदी अरब के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस वजह से भी वो नहीं चाह रहे कि पाकिस्तान में कोई वसी पैमाने पर सरमायाकारी करे। अलबत्ता मोहम्मद बिन सलमान के साथ होने वाली मुलाकात में शहबाज शरीफ को कुछ दिलासे दिए गए हैं और साथ ही उन्हें वाज़ेह पैगामात भी दिए गए हैं। उन्हें ये कहा गया है कि आप पाकिस्तान के सियासी बहरान को कंट्रोल करें। इसके अलावा सऊदी अरब समेत बाकी अरब मुल्क जो है वो इस वक्त चूँकि मशरिक़ वस्ता की अगर सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो ईरान इसराइल तसादुम के खदशात बड़ी क्लियरली वहाँ पे दिखाई दे रहे हैं और इस सूरत हाल में कोई अरब मुल्क ये नहीं चाहेगा कि वो सरमायाकारी करे। तो इसके लिए मोहम्मद बिन सलमान बिलखसूस जो एक बहुत बड़ा विजन रखते हैं, एक समझदार सियासतदान के तौर पर वो सामने आए हैं और सऊदी अरब को उन्होंने तरक्की की जानिब, रिवायती जो वहाँ का तर्ज हुक्मरानी था उससे निकल कर उसको जदीदियत की तरफ माइल किया है। तो एक ऐसा हुक्मरान जो मुस्तकबिल पर बड़ी गहरी नज़र रखे हुए है और मुस्तकबिल की पॉलिसियाँ उसकी कामयाब जा रही है, वो कैसे पाकिस्तान में सरमायाकारी करेगा ऐन उस वक्त जब ईरान और इसराइल के दरमियान तसादम होने जा रहा है। तो इस सूरत हाल का जायज़ा लेते हुए सऊदी ज़राए का ये कहना है कि सऊदी अरब कभी भी पाकिस्तान में इस सूरत हाल में सरमायाकारी का सोच भी नहीं सकता। इस सूरत हाल में जब जंग के बादल मंडला रहे हैं, सरमायाकारी करना सरमाया डुबोने के मुतरादिफ है। तो जब हमने पूछा कि किस तरह हो सकता है कि सऊदी अरब ने ये जो ऐलान कर दिए है कि पाकिस्तान में सरमायाकारी होगी और PIA को ख़रीदने के हवाले से भी वहाँ पे बातचीत हुई है, तो इस हवाले से पाकिस्तान को जो दिलासा दिया गया है उनके बकौल, सऊदी ज़राए के बकौल, कि ये पाकिस्तान के इसरार पर कि खाली हाथ ना जाए मियां साहब, तो इस हवाले से बयानात दिलवाए गए हैं और सऊदी हुकाम ने भी इनका दिल रखने के लिए ऐसे बयानात जारी कर दिए हैं। लेकिन मुस्तक़बिल करीब में ऐसा कोई सूरत नज़र नहीं आ रही कि सऊदी अरब पाकिस्तान में आकर सरमायाकारी करेगा। इसके अलावा ये जो आलमी सुपर ताकतें होती हैं, आलमी कुव्वतें होती हैं, उनकी ये कोशिश होती है कि वो अपने मकासद के उसूल के लिए किसी दूसरे का कंधा इस्तेमाल करें। तो इस वक्त अमेरिका जो है वो बिन सलमान का कंधा इस्तेमाल कर रहा है और वो अपनी बंदूक जो है वो बिन सलमान के कंधे पर रख कर चला रहा है। इस हवाले से शहबाज शरीफ से जो वादे करवाए गए हैं उसमें भी अमेरिका की मुदाखलत शामिल थी और अमेरिका की जानिब से ही ये हदायत जारी की गई थी अंदर खाते जो मामलात होते हैं उसमें कि पाकिस्तान को सिर्फ दिलासा दे और कोई चीज़ वहाँ नहीं जानी चाहिए। इसके अलावा जो दो चीज़ें मैंने पहले आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दी, एक तो सियासी बहरान पर काबू पाने की कहा गया है और इसके अलावा इमरान खान के हवाले से जो सूरत हाल है इस पर भी गुफ्तगू हुई है। तो मियां शहबाज शरीफ ने वहाँ पे अपनी वजाहत देने की कोशिश की है। तो आगे से सऊदी हुकाम ने ये कहा है कि इमरान खान एक मुंतखब हुक्मरान है और उनका
جو ہے وہ اقتدار میں آنا بنتا تھا، لیکن ایسی چالاکی کے ساتھ ان کو پس پشت ڈال کر، ان کو جیل میں ڈال کر غیر منتخب لوگوں کو آگے لا کر حکومت بنوا دی گئی ہے، جو زیادہ دیر چلتی دکھائی نہیں دے رہی۔ یہ ایک عالمی قوانین ہے، عالمی قانون ہے کہ جب بھی کسی ملک میں کوئی سیاسی بحران ہوتا ہے تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے وہاں پر سرمایہ کاری کے لیے 100 بار سوچا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم اپنی اس معاشی بحران اور معاشی حالت کی بات کریں تو اس کے مقابلے میں ہمارے ہم پڑوس میں مودی کی پوزیشن دیکھیں تو وہ کافی مضبوط دکھائی دیتی ہے۔ مودی جو جس کو قصاب کہا جاتا تھا، اور وہ مودی جو قتل عام میں بھی ملوث رہا، ایون امریکہ کا ناپسندیدہ ترین شخص تھا، اور یورپ اس کو ویزا دینے کے لیے بھی تیار نہیں تھا، ایک وقت ایسا بھی تھا۔ لیکن اب وہی مودی جو گجرات کا قصائی کہلاتا تھا، آج اپنی معیشت کو مضبوط کرنے کے بعد ملک میں ایک اپنی پوزیشن بنا چکا ہے، اور اگر وہ اگلے 5 سال کے لیے دوبارہ وزیر اعظم بنتا ہے تو پھر اس کے ثمرات جو ہے وہ انڈیا یقینی طور پہ حاصل کرے گا، اور انڈیا مزید ترقی کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مودی نے بجائے کسی کے ساتھ تصادم کے، لڑائی جھگڑے کے، اس نے اپنی معیشت پر فوکس کیا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ آج انڈیا جو ہے وہ معیشت میں آج 5ویں بڑی اکنامک پاور بن چکا ہے دنیا کی۔ اور اس حوالے سے مودی کی جو پالیسی ہے وہ قابل ستائش ہے۔ ٹھیک ہے، وہ پاکستان دشمن ہے، پاکستان مخالف ہے، لیکن دشمن بھی اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ تو اس حوالے سے مودی کی جو پالیسیاں ہیں وہ لائق تحسین ہے، اور اگلے 5 سال کے لیے اگر مودی کو وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے تو انڈیا مزید اس میں ترقی کرے گا۔ تو ہمارے حکمرانوں کو بھی یہی سوچنا چاہیے۔ ہمارا یہ مزاج بڑا عجیب و غریب ہے کہ ہم کوئی بھی حکومت ہو اس سسٹم میں رہتے ہوئے بڑی جلدی تانگ آ جاتے ہیں۔ اگر جمہوریت ہو تو ہم فوجیوں کے آنے کی دعائیں مانگتے ہیں، اور جب فوجی آ جائے تو پھر جمہوریت کے لیے راہ ہموار کرنے شروع کر دیتے ہیں، جمہوریت کی بحالی کی تحریکیں چلانا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس پر ہمیں کم از کم بحیثیت قوم سوچنا ہوگا کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں، اور اگر ہمارے حق پر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے تو اس پر عوام کو بولنا چاہیے۔ لیکن یہاں پر عجیب و غریب صورتحال ہے کہ لوگوں کو معاشی لالے پڑے ہوئے ہیں، اپنی معیشت کی پریشانی ہے، لوگوں کو اپنے گھروں کی روٹی کی فکر ہے، جس کی وجہ سے لوگ باہر نہیں نکلتے اور مسائل جو کہ تو رہتے ہیں۔ تو اس حوالے سے معاشی بحران کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ پریشان ہیں۔ اس وقت اگر آپ کہیں تو پٹرول اور بجلی کی بات کریں تو وہ 2 دفعہ عید سے پہلے مہنگی ہو چکی ہے۔ یہ رمضان المبارک میں گیس، پٹرول اور جو ہے وہ اس کی قیمت بڑھائی گئی ہے، بجلی کی وہ 2 بار بڑھائی گئی ہے۔ اب مزید عید کے بعد آپ دیکھیے گا کہ کیسے بجلی کے بم اور گیس کے بم اور پٹرول کے بم گرائے جائیں گے، اور عوام کو مزید بے بس کر دیا جائے گا کہ وہ 2 وقت کی روٹی کے لیے بھی ان کو جان کے لالے پڑے رہیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین، ایرانی صدر کا دورہ پاکستان متوقع ہے۔ ابراہیم رئیسی پاکستان آ رہے ہیں، اور ان کے پاکستان کا دورے کا بنیادی مقصد وہی خطے میں بدلتی ہوئی صورتحال ہے کہ کیونکہ عرب ایک طرف کھڑے ہیں جبکہ فلسطینی مسلسل اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بن رہے ہیں۔ تو اس صورتحال میں ایرانی صدر کا دورہ پاکستان جو ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ پاکستان کی اس وقت جو پوزیشن ہے وہ نہ وہ فلسطینیوں کے ساتھ ہے اور نہ وہ اسرائیل کے ساتھ ہے۔ تو اس پوزیشن میں خاموشی جو ہوتی ہے وہ ظلم کے مترادف ہوتی ہے، ظلم کی حمایت کے مترادف ہوتی ہے۔ تو اس حوالے سے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ابراہیم رئیسی جو ہے وہ اپنے دورے میں پاکستان کی حکومت کو یہ باور کروائیں گے کہ آپ واضح طور پر اپنی پوزیشن کلیئر کریں کہ آپ کہاں پر ہیں، اور اس کے لیے ایران ظاہر ہے خطے میں اپنی پوزیشن مضبوط کر رہا ہے، وہ روابط کر رہا ہے مختلف ممالک کے ساتھ، اور وہاں سے حمایت لینے کے بعد ہو سکتا ہے کہ اسرائیل کے خلاف بڑے پیمانے پر کوئی آپریشن یا کارروائی کی جائے۔ اس کے لیے ایران براہ راست تو شاید نہ آگے بڑھے، لیکن اپنی پراکسیز کے ذریعے وہ اسرائیل پر حملہ بھی کروا سکتا ہے اور اسرائیل کو نابود بھی کر سکتا ہے۔ اس حوالے سے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کا جو بیان ہے وہ قابل ذکر ہے۔ انہوں نے گزشتہ روز اپنے خطاب میں واضح طور پر کہہ دیا کہ یہ اسرائیل جو ہے وہ ہماری یہ نسل جو ہے یہ بیت المقدس میں نماز ادا کرے گی، اور ان کا یہ اشارہ اس جانب تھا کہ اسرائیل اب صف ہستی سے ملنے جا رہا ہے، اور اس کے لیے وہ آمادہ و تیار ہے، وہ مکمل تیاری کر چکے ہیں۔ انہوں نے اپنے خطاب میں اس بات کو واضح کیا کہ اسرائیل کی نابودی کا ٹائم آ چکا ہے۔ تو اس حوالے سے جب ایران اپنی مالی، دفاعی اور معاشی پوزیشن میں مضبوط تر ہوتا جا رہا ہے تو اس صورتحال میں ایران انتہائی تحمل کے ساتھ
آگے بڑھ رہا ہے، اور اس وقت جو مشرق وسطیٰ میں اگر لیڈنگ رول ادا کر رہا ہے تو وہ ایران ادا کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ اس کو رشیا کی بھی حمایت حاصل ہے۔ تو یہ مشرق وسطیٰ کی تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال میں پاکستان کو بھی اپنی پوزیشن واضح کرنا ہوگی۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔